السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوش آمدید آپ کے اپنے چینل پیوریفائی سول پر آج ہم تاریخ کے اس نازک موڑ پہ بات کر رہے ہیں جب حق اور نہ حق کا فیصلہ عوامی عدالت میں ہوا تھا آج ہم بات کریں گے خطبہ فدق کی یہ صرف ایک جائیداد کا جھگڑا نہیں تھا یہ ایک روحانی اور سیاسی احتجاج تھا جو خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ نے مسجد نبوی کے بھرے مجمع میں کیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وراثت کو تسلیم نہیں کیا گیا تو بی بی نے کس طرح قرآن کی روشنی میں حق کا دفاع کیا اور خلیفہ کو اس تاریخی مکالمے میں کیا جواب آئیے دیکھتے ہیں تاریخ کے اوراق میں چھپا حق و سچ کا وہ سب سے بڑا اعلان فدا کیا تھا یہ خیبر کے قریب ایک زرخیز علاقہ تھا جو بغیر جنگ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبضے میں آیا تھا قرآن کی روح سے سورہ حشر آیت نمبر چھ ایسی جائیداد اللہ اور اس کے رسول کی ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ کو تحفہ کر دیا تھا لیکن رسول کی وفات کے بعد خلیفہ اول حضرت ابو بکر نے اسے مسلمانوں کے بیت المال میں شامل کر لیا بی بی فاطمہ کا احتجاج اسی اقدام یا خلاف تھا بی بی پردے میں خواتین کے چھرمٹ میں مسجد نبوی تشریف لائیں جب آپ نے بات شروع کی تو مسجد میں خاموشی چھا گئی آپ نے سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی جو خطبہ کا سب سے طاقتور حصہ ہے بی بی کا لہجہ باوقار مضبوط روحانی تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے نعمتیں عطا کی اور اسی کا شکر ہے جس نے ہدایت کا الہام فرمایا اس کی گنتی شمار سے باہر ہے اس کی مدت کا بدلہ دینا ناممکن ہے میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتی ہوں کہ میرے والد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں اے لوگو اللہ نے تمہارے ایمان کو شرک سے پاکیزگی کا ذریعہ بنایا نماز کو غرور سے تکبر سے دوری کا سبب اور زکاة کو رزق میں اضافے کا ذریعہ بنایا اور سنو ہمارے یعنی اہل بیت کی اطاعت کو اللہ نے ملت کی تنظیم کا ذریعہ اور ہماری امامت کو تفرقہ سے بچنے کا ذریعہ بنایا ہے خطبہ کے اس حصے میں بی بی نے مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشکلات یاد دلائیں اور پھر اپنے حق کے وراثت کو قرآن دلائل سے ثابت کیا اے لوگو جان لو کہ میں فاطمہ ہوں اور میرے والد محمد صلی اللہ علیہ و وسلم ہیں میں غلط نہیں کہہ رہی تم نے تو ہمیشہ اس رسول کی مخالفت کی جس پر تمہاری تکلیف شاپ گزرتی تھی اور جو مومنین پر بہت مہربان تھا تم نے کمزوری کا فائدہ اٹھایا اور ہمارے حق کو نظر انداز کر دیا کیا تم نے اللہ کی کتاب نہیں پڑھی جہاں وہ حضرت ذکریہ کے بارے میں فرماتا ہے وہ میرا بھی وارث ہو اے ذکریہ اور آل یعقوب کا بھی وارث ہو اور سلمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے وارث ہوئے کیا اللہ کی کتاب میں کوئی تضاد ہے کیا تم رسول اللہ کو قرآن کی مخالفت کا ذمہ دار ٹھہراتے ہو اس احتجاج پر حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے اور اپنے دفاع میں وہ مشہور حدیث پیش کی جو تاریخ کا اہم نقطہ ہے حضرت ابو بکر کا جواب اے رسول اللہ کی بیٹی آپ سچ فرماتی ہیں آپ کے والد میرے لیے سب سے زیادہ عزیز تھے لیکن میں نے رسول اللہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ہم انبیاء کی جماعت ہیں ہم وراثت نہیں چھوڑتے جو کچھ ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے میں آپ کے والد کے حکم سے سرموں انحراف نہیں کروں گا میں وہی کروں گا جو وہ کرتے تھے اس بات پر سیدہ فاطمہ نے جواب دیا وہ حق کی مضبوط دلیل اور ایک سخت تنبیہ تھی اے ابو بکر کیا تم سمجھتے ہو کہ میرے والد نے اللہ کی کتاب کو ترک کر دیا خدا کی قسم تم نے حق سے منہ موڑ لیا ہے تم نے نہ حق کا فیصلہ کیا ہے تم پر افسوس تم نے میرے والد کے بعد ہمارے لیے کوئی امن باقی نہ رکھا کیا تم نے جان بوجھ کر قرآن کو ترک کیا اور میرے والد پر ایسا بہتان لگایا انتظار کرو بہت جلد تمہارے اعمال کا انجام معلوم ہو جائے گا اور اللہ ہی بہترین انصاف کرنے والا اور فیصلہ کرنے والا ہے اے ابو ہاکا کے بیٹے کیا اللہ کی کتاب میں یہ ہے کہ تم اپنے باپ کے وارث بنو اور میں اپنے والد کی وارثانہ بنوں تم نے بہت ہی عجیب کام کیا ہے کیا تم نے جان بوجھ کر اللہ کی کتاب کو چھوڑ دیا اور اسے پس پشت ڈال دیا ہے کیا تم میرے ساتھ قرآن کی کتاب پر حکم لگاتے ہو حالانکہ کتاب خدا میں ہیں اور سلمان داؤد کے وارث ہوئے اور بھی ہے پروردکار مجھے اپنی طرف سے ایک وارث عطا کر جو میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کا بھی وارث ہو آپ نے اس بات پر زور دیا کہ پیغمبر کی صاحبزادی ہونے کے ناطے وہ اپنے والد کی املاک کی وارث ہیں اے لوگو تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میں نے وہ بات کہہ دی ہے جو کہنے کے لائق تھی اور تم پر حجت تمام ہو چکی ہے میں نے تمہارے درمیان میں حق و باطل کو واضح کر دیا ہے آخر میں آپ نے اپنی قوم کو خبردار کیا کہ انہوں نے اہل بیت کے حق کو کا سب کر کے برا انجام اختیار کیا ہے اور معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیا ہے حسب اللہ و نعم الوکیل اللہ میرے لیے کافی ہے وہ بہترین کارساز ہے تم جو کچھ اپنے دلوں میں چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو اللہ اس کا حساب لینے والا ہے نبی کریم کا حکم تھا کہ فاطمہ کی ناراضگی میری ناراضگی ہے اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس واقعے میں کم از کم حضرت ابو بکر سے سیرت نبوی کے سبب سے اہم حکم کی خلاف ورزی سرزد ہوئی ہے پاک بی بی فاطمہ زہرا آخری دم تک ان سے ناراض رہیں اور وصیت کی کہ ان کے جنازے میں ان کو شرکت کی اجازت نہ دی جائے یہ ناراضگی خود اس اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ معاملہ محض اجتہادی خطا نہیں تھا سیدہ فاطمہ نے اپنا استدلال انسانی روایت یا جذبات پر نہیں بلکہ قرآن مجید کی آیات انبیاء کی وراثت کے بارے میں آیات پر رکھا تھا جب ایک فریق قرآن سے استدلال کر رہا ہو اور دوسرا فریق ایک ایسی حدیث سے جو قرآن کے عمومی اصول وراثت کے خلاف دکھائی دے تو حق کا پلہ قرآنی دلیل کی طرف زیادہ جھکتا ہے اور یقیناً وہ فریق حق اور سچائی کے قریب تر ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی صحاب زادی حضرت فاطمہ زہرہ علیہ السلام کی ناراضگی سے بچا اور جس نے اللہ کی کتاب کی واسح آیات پر بھروسہ کرتے ہوئے اہل بیت کے حقوق کو مقدم جانا اس عظیم خطبے سے آپ کو کیا سبق حاصل ہوا کمنٹس میں ضرور بتائیے اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اسلامی رہنمائی مل سکے اللہ حافظ